الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد. جب مخالفین کو کچھ نہیں ملا اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ انتخابات میں شکست سے دوچار ہیں, نظر آ رہی ہے ان کو یقینی شکست, تو انہوں نے ایک جعلی پیمفلیٹ بنایا میری تصویر کے ساتھ اور لکھ دیا کہ علی کا نور آغا خان کے چہرے پر نظر آتا ہے. معاذ اللہ, میں نے جملہ کہا نہیں, نور ٹپکتے ہیں. ذرا کوئی جا کر پرنس کریم آغا خان کا چہرہ دیکھے اور پھر الزام لگانے والے پھٹکار کے چہرے دیکھیں تو نور نظر آتا ہے. علی کا نور کہاں پر ہے؟ علی کا نور کدھر کام کر رہا ہے؟ کدھر نظر آ رہا ہے؟ تو میں فخر سے کہتا ہوں کہ میں علی والوں کے درمیان موجود ہوں, میں علی کا نام لینے والوں کے درمیان موجود ہوں. تو ایک تو میرے اور کہہ دیا علی کا نور, علی کا نور, علی کا نور. Okay.